مسلمانوں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی موج فرماون رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان قالت سمیت رسول اللہ یقول بوسس بوزن از زبان درفشان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم صحابت الكبار استیت حساس یم استیت وفادات یم استیت امانت دار یم استیت امانت دار تہ وچھو یلو بوزر چاو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتوس آرام ترویت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس رائے یہ دوئی ملت چائی یہ تری ملت چائی بیدار اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابوزر فرماون ولو میانو بایو مسلمانو صحابن تنقید کرن والیو صحابو استیت امانت دار یعنی یس جسم مبارک چادر اس پیٹ ولت ات چادری رنگ تو کر صحابت الكبار و بیان تم استیت امانت دار تم استادر رنگ تو بیان کرن مسلمان و عقیم صحابن تنقید گچن فرماون موج عائشت صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نا تب نبوت از زبان درفشان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخشر الناس یوم القیامہ اے ام المومنین اے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوہ چین وول یل سانی جمع کر رب العالمین یل اولین و آخرین اکسی مزان سندر جمع کرن راوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤں یحشر الناس یوم القیامہ اے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوہ چین وول يل ساري اكسي مازان سندر جمع كري رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخال شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله محرمه وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل أو كما قال اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
فما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك من سواك. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم اجعل القران عظيم رب قلوبنا ونور ابصارنا وشفاء صدورنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. الله تعالى سن بشمار حمد سنة حمد تاريخ تعریفاً سزاوار حضرت رب العالمین جل شانہ جل جلالہ بیسن بیج بہا درود سلام درود عظمت برزائد خیر الانام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. صحیح الجامعہ سندر تو حدیث مبارک فرموک من احب آئیں یہ جد تام الایمان یست تو ایمان ایمان مزش یچن چوہن ایمس ایمان ٹوٹ اس ایمان یچن مز تلن فل یخیب مرع لا یخیبہ الا للہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس میون امتی یچن ایمان مز چوہن ایمانس مز تلن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ام خاطر فارمولہ ام خاطر اصول کنس نیک انسان سے محبت کرن الا للہ ات گھس مقصد آسن خالص آسن رب العالمین سن رضا یعنی کنس سے محبت کرن نیک انسان سے یہ فرمو ایمان کو مز چون حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امیش مشہور حدیث مبارک یمی راوی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماون اس نماز خاطر کھڑا گمت یعنی اقامت اس سپدیومت تقبیر اس آمت ون دپن فرماون اے دوران تک ایک شخص کرخ نیر اف عرب آو نام غروزن وول آو امسی تک کرخ نیر اقامت و سب دی امت امی کور عرض سوال کرن حضرت پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مت سا امسی سوال اس میوینیو قیامت کاری یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس فرماون رضی اللہ تعالی عنہ یہ سوال بوز حضرت رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ام پت کرش نماز ادا یہ نماز اختتام ہوت ام پت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابن کن مخاطب سب دیت فرموک این سائل و این ساعة سائل کود گو سوال کرن وول کود گو ام دو حضرات چس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجودات چس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اس والنا از دیکھ پاہم ام پر چس یور سوال کرن
حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پرسن چھس وما عادت لها فی قائمت موانت یم قیامت چھ سوال کرت ایم خطر کیا چھن سے تائیری یہ چھ میں سوال پرچت یہ چھ میں سوال کرت قیامت اس متعلق بچھسی وی یوڑ چھ سوال کرن ایس قیامت اس متعلق سوال کرن والی نوان ایم خطر کیا چھن سے تائیری ایمون واپس جواب دبن ما عادت لها من قبیر عمل کان بڑ عملہ ناز ناظر گسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان بڑ عملہ چھمن تیری خطر کان بڑ عمل چھمن ناظر گسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیر اینی اخیب اللہ و رسولہ وانگو آخ عملہ چھم سگو توٹ چھم پروردگار بیچوز محبت کرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمیس مسلمان اس یم زی چیز گئی حاصل تم سن دنیا تی گو آباد تم سن آخرت تی گو آباد امی ہور چھوئی نکی یمیس پویس پویس روب فکر تو یمیس پویس پویس توید کات تر فکر یمیس پویس پویس تر فکر امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روب چھم گوا ام سن دنیا تی گو آباد ام سن آخرت تی آباد ایمی سوال کرن پرسو کرن ویلس پرسو وان کیا چھینچا قیامت اشتا ایری دبن بڑ عملہ ناز کا ناظر گچن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانگو آک عمل ہاں چھم آک عمل ہاں چھم سگو اینی اوہیب اللہ و رسولہ باچوس محبت کرن پنس پالن ہار سو باچوس محبت کرن پنس رب العالمین سو بیاچم ٹوٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلی بوز حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمویس تیل بوز فانت ما من احببت اگر تی یقین سانی محبت کی اظہار چو کرن تیل بوز جواب تیل تھاو تو پاس تی یقین چتلی پروردگار معاشرس اندر تمن سوج یمن سوج تی محبت کرن انسان از گشت ٹوٹ آسن روی زمین اس پر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے سے ایمی سید چا محبت چھوئی تیمی سید تلی چا معاشر سندر پروردگار فرماؤن حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ اسلام قبول کرن پت اسلام قبول کرن پت فرماؤن فما فرح المسلمون بشین بیدہ الاسلام اشد مما فرحوا به اسلام قبول کرنے پر تمہیں تیز خوشی حاصل گمت یہ خوشی اندو گئی بیان یہ پر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن یہ سر بھی خود اسلام قبول کرنے پر اس خوشی ہندو یہ لیے پیغام ایسی بو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک مسلمانو یہ مسئل محبت تنسی سے تلو پروردگار صحابت الکبارن اس محبت رب العالمین سے تمہن اس محبت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور یوہی بنیو وجہ امی فرمان سے گئی تم ام موجب خوش تمہیں زانن اچھو ٹوٹ رب العالمین اچھو محبت کرن ساری بھی خود روی زمین اس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور رب چھو فرماؤن امی قرآنی اجید سندر فرماؤن واللزین آمن واشدو خبا للہ مومنم چھو ساری کو توٹ آسن مومن چھو آسن خدا سندس محبت سندر اور رب سندس محبت سندر ان چھو آسن شدت پسند اور رب سندس محبت سندر چھنیم کمپرومائز کرن اور رب سندس محبت سندر چھنیم ملاوٹ کرن واللزین آمن واشدو خبا للہ کیازی ہمشہ زی چیز آغو غلو داغو جفا غلو چوانن اگر انسان کنسی جس محبت سندر حدود پار کرے اچوانن غلو کرن یتکین اس پجمن امتن ان حال چوچن تمہن جو اس پنین پیغمبر انسید محبت تھی تمہن اس اللہ بچو انتیز نفرت تمہن اس محبت پنین پیغمبر انسید لیکن آت محبت سندر گئی تم اعتدال نیابن
یعنی پیغمبرس ونو کُن سات خدای سُن نچو پیغمبرس ونو کُن سات یشو بغراون وول یشو دُن وول یشو یاری کرن وول یشو مشکل کُشا یشو فریاد اسوادن وول یت کین یم امتن تی وون یت کین یم اوم کومن تی وون ہے پھلون جای کھوڑ یی دوری این وول ہے پھلون سد گو یت کین پستن کو یت کین اور جفا چھ گلو چھ ونن ییلہ کنہ چیزس اندر یہ محبت پار چھ انسان کرن حدود چھ پار کرن اتھ ونن گلو یہ تہ چھ اسلامس اندر اجازت یت کین زانن اچھ ہیچن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پن ذات مبارکہ متعلق فرموک عبداللہ و عبداللہ و رسولہ بچس خدائے سن بند بیچس تاسن رسول اگر وہ اسے اڑان چٹاوا یعنی دبو عبد نگیا رسول ہو اچھونا غلو کرو یعنی اسو محبت کرن اسو محبت گرخ لگن اچھنی برداشت گسن دب نہ عبد نگیا عبد گو پھلوین تھی پھستوین تھی عبد یتھ اندر چھ ٲشتی یوان پتیل ونن دب نہ جان مانو نہ اس کیا تم چھ مانن رسول ہو بظاہر چھم کرن کتھ بنیادس پہ یمن چھ محبت آسن لیکن ات چھ ونن غلو اور بیاکھ چیز گو سو گو جفا جفا چھ ونن کم کرن جفا چھ ونن کم کرن یعنی محبت اندر اعتدال بون وسن ات چھ ونن جفا یم دشوئی چیز چھن اسلام اندر اجازت اور ویسے تہ مسلمان چھ زانن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یم سات دنیا ترو یم سات دنیا من درائی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک کے الفاظ چھ ثم نسب یده فجعل یقول فرماون پنن دشت مبارک اس آسمان اس کنتلن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زبان مبارک اس پٹھ اس الفاظ وفی رفیق الاعلی بچس پنس رفیق اعلی سے ملاقات خواہ فرماون عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دشت مبارک چھ آسمان اولس کن کھڑا کرت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنہ زبان مبارکس پہ یم الفاظ انن وفی رفیق الاعلی وفی رفیق الاعلی فرماون یلی روح قبض گو جسم مبارک من راہ روح نبر یعنی انتقال کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ فرماون رضی اللہ تعالی عنہ فرماون یلی روح جسم من الگ گو یہ دشت مبارکہ وار وار یہ پیو پتھر زمین اس پر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماون موت گو اعلان انتقال کر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور انسان گو ات محبت اندر کھڑا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ ام کو اعلان دوبن اگر کا ماجون گوبر وانے دنیا میں درا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بکرس گردن جزا جسم یعنی چھ محبت اندر ام الفاظ بیان کرن دوپن بزرناون بکرن سو شخص قتل یس وان دنیا مز درو حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اس پنس گرس اندر یہ اس بازرس اندر ام تبوز یہ خبر دنیا مز درو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روایتن اندر آمد یہ گو گڑس پہ سوار یہ گو گڑس پہ سوار ام پت آو ووت حجر عائشہ نزدیک روایتن اندر آمد گڑس پہ اس حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون گڑی پہ ووت بن حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام پت آو مسجد نبوی اس اندر مسجد نبوی کراس کر چوف حجر عائشہ اندر روایتن اندر آمد کنس کر کھ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون سدی تاو حجر عائشہ اندر اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سندس حجرس اندر جسم مبارک روحن پرواز کرو
جسم مبارک چھو چار پائی پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگو واز فارو داگو کرہن ما اچھ تھنن کیا حالات آئی سنہم ساد مدینہ سن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم جسم مبارک چھو چار پائی پہ ابو بکر صدیق تعاو رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سن جسمیات خرچو چار پائی پیٹ رون چو پرواز خرمت تپڑ چادرہ چی پیٹ ترویت جسم مبارکس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاو ایموش رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سن جسم مبارک چو چار پائی پیٹ روحن چو پرواز کرمت چادر چا جسم مبارک اس پیٹ ترائیت جسم مبارک چو چار پائی پیٹ ات جسم چو نزدیک صرف عائشت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا جن ابرکن چو پھارو کیا زم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار ہے کھڑا کسما جھون غبرن پنی زبویں پیٹھا لپاز یم دنیا دراو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیمی چھتیل موت سید ملاقات کرن صحابو من چھنکیو میں حقن جرت خیرت اندرکن چھائشت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیچو رحمت للعالمین سن جسم مبارک چار پائی پہ اچار پائی پہ جسم مبارک اچھ پیٹ چادر مبارک بچھوئیت انہی جسم مبارک چھو ڈوئن پہ اچھو پیٹھ آمد پرد کرن اگی محمولی چادر پر اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاو اچھو جسم مبارک چادر تل چادر تجھو تھوڑ روئی مبارک حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ایم پر جکو خانہ پانن پان کیا چار پائی چھو بون آسن اور چار پائی مش جکو پانن پان حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چادر تجھو تھوڑ روئی مبارک پیٹ ایم پت کر گوڑن کام بوس دیتو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بوس دیتو یہ زانی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا میں دراو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم مسلو صحابن گچن مش لانن لانن ایون ناز پھلوئن جائے گو اختلاف پھلوئن مسلے سندر گو اختلاف یہ چیز آزا ہوئل یہ چیز آزا اٹھور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے حد کارو حل و سوان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین دراو دنیا مز کیا حال آس انساز بنیومت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا وار یا سفر کرد گوڑس پر مجید نبی کراس کرد چاہ حجر عائشہ سندر چادر تجن جیسی مبارک پر تھوڑ روئی مبارک پر تھوڑ پندس پار زدن ہنا جھکاؤ ان پت کرن گوڑ نشکرم بوس دیتن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان پت دیل بوس مکلو اندیت چشمانی مبارک چھس او شارن کوشر مانے کو کرنواز آس حدنس کہا جی یار گو جدا رحمت للعالمین دراؤ دنیا مز صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چشمان مبارک و شارن حضرت رسول کریم دراؤ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا مز اور ایم پچ فرمان بیبی انت و امی یا نبی اللہ لوگی حضمی والمول موج بلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیبتا حیین و میتن چاہتو سو زندگی میں تپاک چاہتو مرن پت تپاک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوس دیتیم الفاظ فرمائن تیبتا حیین و میتن چاہتو سو زندگی میں تپاک چاچوخ مرن پت پاک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللزی نفسی بیدہی ناچھے رب العالمین سندری یہ انجز دشت مبارک سندر میون جانی مبارک لا یجمع اللہ علیکہ موت تائن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ناز گیسے زموت جمع کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما الموت تولتی خدمت علیکہ یوچے موت مقدر سندر رسول ربن لکھمت
يسموت چوينس مقدر سندروس رب العالمين يخبوت فقط متحا سموت هز وضيته يا رسول الله صلى الله عليه وسلم محبت مؤمن حشناوت مؤمن از گشن محبت سندن خلو گاچون نجفا گاچون اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سن جسم مبارک اس نزدیک اے عظمت والے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یعنی موت تو حق چھکتاون سو موت سوگی چا پروردگار یعنی موت تو حق چھکتاون فقط متہ سو موت اس گو چھ پڑ وارد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پتھو کی چادر جسم مبارک اس پہ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام پدراو نیبر تن مسل سمجھاونی کیا جی نیبر شو بدل مسل کھڑا گوم نیبر شو فاروق اعظم کھڑا گوم اس دبن کام آجون گوم ریک نی ونی نیبر دراو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نیبر دراو ام پت کرین رب سن تعریف تعریف پت پڑ خطبہ حضرت رسول کریم اس متعلق حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ور فرموخ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی اے عمر رضی اللہ تعالی بے پتر لیکن فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ گون بہن خاطر تیار یشن ماننی یشن بوزنی کاشی ہن صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ الگ سائیڈ اسیرن ایم پت خطبہ کرن شروع رب سن کرن تعریف حمد و ثنا پت خطبہ پرن صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اے مسلمانو بوزیو کس فمن کان منکم عبد محمد توی مز یس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت اس کرن سو مسلمان بوزن سو مسلمان زانن فإن محمد قد مات سو زانن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ترو دنیا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کر انتقال محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ترو دنیا تمن گو دنیا تراون اے میانو یارو اے میانو بایو اے خود بوزن والو فمن کان منکم یعبد محمد فإن محمد قد مات مستمز محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم عبادت اس کرن سو زانن تم سن خدائی موت سو زانن دنیا مز راو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن كان يعبد الله ومن كان يعبد الله يستيمز خداي سن عبادت كرن يستيمز عبادت خداي سن كرن فإن الله حي لا يموت خداي سن چموت بيچو هميشه زنده روزن وال يش خد بو پارن حضرت فاروق اعظم رضي الله تعالى عنه ان كن بوزي یلی بوز فاروق اعظم دبا یل میم الفاظ بوز نچول زنگن زونی مے دو پازی شو دروم دنیا من رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم بلکی کرو قران مجید جی آیت پیش فرموخ انک میتون و انکم میتون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توی تشو دنیا تراون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم چا مخالفت کرن وال یم کافر یم تشو دنیا تراون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غرض اچھن دنیا سندر روزن خاطر آمید کیا اس تشو دنیا تراون اس تشو یہ تو دنیا مز یعنی زندگی ہن اختتام لبن رحمت للعالمین تے دراو یم دنیا مز اور اشتی چھے ہم دنیا مز نیرن نیرن پات کرے جمع پروردگار نیرن پات کرے جمع پروردگار امی از فرماون موج عائشت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ون عائشت قال سمیت رسول اللہ یقول موج فرماون بوسس بوزن از زبانی در فشانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موج دا دیدگو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
مسلمانو یمن صابر ویزو محبت کرن یمن محبت کرن ایچو ایمان ایچو ایمان یلی من سید با گزوی سو تاون یلی من سید حسد وی سو تاون یلی من سید یعنی ایمو سو تنگید وی سو یمن کرن مسلمانو عائشہ صدی کرد یا اللہ تعالی نا یہی موج فرماون رضی اللہ تعالی نا فرمان کالت سمیت رسول اللہ یکول بوسس بوزن از زبان درفشان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم صحابت الكبار استیت حساس یم استیت وفادات یم استیت امانت دار یم استیت امانت دار تو وچھو یل ابو ذر ثاو رضی اللہ تعالی عنہ اتوس آرام ترویت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس رائے یہ دوی ملت چائی یل تری ملت چائی بیدار اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر فرماون ولو میانو بایو مسلمانو صحابن تنقید کرن والو صحابو استیت امانت دار یعنی یس جسم مبارک چادر اس پٹھ ولت ا چادر رنگ تو کر صحابت الكبار و بیان تم استیت امانت دار تم استادر رنگ تو بیان کرن مسلمانو آچین صحابن تنقید گچن فرماون موج عائشت صدی کردی اللہ تعالی نا تبن نبود از زبان درفشان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يحشر الناس يوم القيامة اے ام المؤمنين اے عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها دوش نينول يلساني جمع كرب العالمين يل اولين و آخرين نكسي مزان سندر جمع کرن راوی حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها فرماو يحشر الناس يوم القيامة اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دوچین مول یل سانی ایک سی مدان سندر جمع کری رب العالمین اور ایم پر فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمونے سے عائشہ یا عائشہ سدو یا عائشہ سوکت یا عائشہ تمایام یا عائشہ ساس اے عائشہ ایک سی مدان سندر کری اولین و آخرین جمع حضرت رب العالمین جل شان و جل جلالہ لیکن عائشہ یا سدو خفاتا اورات گلہ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ لیکن ان دو آسن سوری انسان ننگ اے عائشہ ان دو آسن سوری قرنن اے عائشہ ان دو آسن سوری لبیا خاتن یہ لبوز حیا دار ماج عائشہ تصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اے مستر کرخنین دفن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنا زی آس محشر و خمدان آنا سوری آسنا اندو علف ننگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ غفاتا ورات خرلا عائشہ آخ آسن طلب اولد اے عائشہ بے آسن کرنن ول اے عائشہ بے آسن بے خوتن یلی بوز حیادار ماج عائشہ تصدیقہ رضی اللہ تعالی آمین ایو تیج خرخنیر دبن قلت یا رسول اللہ الرجال والنساء جمیع ناز اندو کیا آواز یل مرد مسترات الیف ننگ آسن یکوٹے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایچ موش سوال کرن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناز اندو کیا آس شرم حیوق پاس شرم حروق لحاظ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ينظر بعدهم الا بازل اے عائشہ یا شوت کچن دو یا شوت سکو دو عائشہ اکس آشت جرد گچن بیس کن پن چشم تلنٹ عائشہ یا شوت سکھ دو عائشہ یا شوت سکھ دو ادا سین سونیت علیف ننگا لیکن کہ ماج ہن گو براش نے جرد کرن بطلہ پن نظر بیس نے جسم اس کن عائشہ سوری آسن پنی فکر ریٹم الامر واشد من این زور بعد خون اللہ بازین عائشہ سوری آسن پنی فکر ولیم عائشہ سوری آسن پنی پریشانی ولیم عائشہ سوری آسن پنی نفس فکر عائشہ یا آسن سدوا کانکر نکا ماجون گبر جرت یعنی سدی دیس کن دیسن جسنس کن نظار
فرمو حضرت رسول کے لئے من صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ چھو متفقن علی قدیس راوی چھو ابو خریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخبی اللہ الارض یوم القیامہ ایمان امتیو یل قیامت بابا سبدیس یل قیامت بابا سبدیس اے مسلمانو اس زمین چھو اترائی پانیس پانجس اندر رب العالمین مسلمانو یت زمین اس رب پانیس پانجس اندر رب العالمین ویت سما دینی آسمان اس رب پانیس دشت مبارک اس اندر آسمان اس رب پانیس دشت مبارک اس اندر حضرت رب العالمین جل شانہ جل جلالہ ام پت کر اعلان فکان پت کر اعلان رب العالمین سم یکون ان الملکو اے جمع گھتن والے بچھوس بادشاہ اے جمع گھتن والے بچھوس بادشاہ این ملوک الارض پس دنیا بادشاہ کت دنیا تھاٹ بات تھاون وول کت دنیا آسن وول کت فرماؤن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کے رب العالمین دنیا کے بادشاہ ہو دنیا اس میں ظلم کرن والے دنیا اس میں مار پیٹ کرن والے اعلان کے رب العالمین ان الملک آج چھوز بے بادشاہ آج چھ مین بادشاہی آج چھ مین جبری آج چھ مین کخنی این ملوک الارض اے دنی کے بادشاہ ہو دنی کے آسن والے دنی کے حکمران ہو ولی کے رواز کا تھا میں دربار مسلمانو تے اوچھو خوف کیا ہو تے اوچھو دیم کیا ہو تے اوچھو مسلمانو صحابت الکبار یلی سیرت اس پرن یلی پیغام اس پرن مسلمانو یہی موج عائشت صدیق رضی اللہ تعالی انا کرن بیان امام ترمیزی نمت روایت ترمیزی شریف سندر فرماون شکتا در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی لوگ عرض کرنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناچ غلام تاج اچھو اچھی رواجی مسلمان تو اچھو سنت پیغام کیا چھو یہ چھو مسلمان یہ مسلمان خزرو پر چھو انسن ویرس کا کھڑا گا چھن پر چھو مولوی سب ویرسن ہی طرف لکن یہ پیغام واتنا ون ہے یہ مسلمان کارز کیا لیکن مسلمانو یہ چیز چھو ترزو کوئیوت معامل چومت خدیث سندر لیکن یہ انسان انسمش ایسی چومت یہ کنسی جس پراپٹی غزب آسن کرمت حڑب آسن کرمت یہ چن چلن اعلان سوچ یہ چلن نقوالن سوچ مسلمانو حضرت عائشہ فرماؤن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤن شکت آو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناچ غلام ناچ نوکر باچوس رئیس یم غلام چم خیانت کرن یم چم مال خٹ تھاون یم آچ نسل بندانتی کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فکیف انا منہم نیونت یہود معامل کیا سب دی قیامت کی دو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ لوگ عرض کرنے ناظرین چھ خیانت کرن یم چھ مال کھٹ تھاون یم چھ بدجانتی کرن بشیخ سزا دیون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ان عرض کر خدمت اقدس سندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس اذا کان یوم القیامت یحسبو ما خانوک و اسوک و قذبوک و اکابوک اے صحابہ اے سوال پرسن والے یہ قیامت باپا سب دے یم غلام تی گچن کھڑا تیت یہ کھڑا کرن چون تاجی بھی کار ہوئی چون مار پیت چون یمن سے چابک چلاون یہ تی ایک سیڈ کھڑا کرن بے سیڈیز خیانت کھڑا کرن یہ اس بد جان دے خیانت کرن یہ کھڑا کرن میر علاون اگر معاملو برابر اوستد گوخ آزاد گولامد گئی آزاد اے سوال کرن والیا اگر جے چابو کو سو چلو من
اگر چه یمن مار پیٹ زادو سوت کرمت اگر چه اعتدال نہ بروسو گمت تیل تھاو یاد قیامت کی دو ہی بدل یند بدل ذات ذل جلال حضرت اللہ ظلم کرن و لوٹ چلاون و مزورن زیادہ زیادہ کام ہت مزور نہ دل و ایم صحابن کو عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت یل بابا صاحب دی سون معاملہ کت کے ناز گئی شرافا دفا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس آگئی چون کاروئی ایچی یمن خلاف کرن چو ایچی بزائر حق چوئی داگئی یہی کمزوری خیانت یم دشوئی چیز زین عدل چی ترکری اندر تولن اگر معاملہ برابر ہوس چیتی گوخ آزاد یم تیگئی آزاد اگر وہ چون کاروئی ہوس یچے یمن تادیدی کاروئی کرت یچی ون مار پیٹ چک کرن یچی یمن پر لون چک چلاون یچی یمن پر کام چک اعتدال نبر ہیون اگر یہ تامی نبر گئی یمی کنیم حق دار اوش تیل فرموی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیل چی محشر سندر کھڑا گچن اچھی جواب دیون اتھی بدل زائد زل جلال حضرت اللہ جلش عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماون امیلی جواب بوس حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان بچت بچش میں خود وچن یہ گو کنجس ہے قسمت امی چھو ودن میں امی چھو چشم اخت اوش قتل وحسن یہ چھو آریا زیادہ ودن یہ لیم جواب بوس حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام پتا واپس کشن پیٹ گو یڑ بیٹ کرن ودن ایم پتا واپس خدمت اقدس سندر عرض لو کرنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشہدو کا انہم کلہم احرار اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چروز آز یمن غلامن مطلق میں گوا یم حض کرنے سری آزاد فی سبیل اللہ یا رسول اللہ میں نہ چھئی تو بنا اس حق تیج برداشت کرنے بنا اس حق تیج جواب دیا بینی اے عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سروز آز گوا بات چس اعلان کرن بشکن سوری غلام کرن آزاد پی سبیل اللہ صحابن حسیرہ صحابن حس عظمت یہ موشتن مسلمان یہ روت لی چھوڑ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم روت لی تیوش میرن دولی اوسک آلو کرن یہ موش باگ تراؤنے تھی یموس عیال تراون ایتھی یموس پنن پریشانی ایتھی تراون یمن اس پنن غربت مشید گچن یل آلو اوسو کرن یل چھاڑن اوسو حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نانو یارو آج چھم تو ضرورت آج چھم مالی اوز ضرورت آج چھم تو جان تو ضرورت آج چھم تو یکار تو ضرورت آج چھم تو عزت تو ضرورت یہ مہش بوت کرن وہل بنن یہ مہش پانی رات قربان کرن یہ مہش پانی دول دی قربان کرن یہ مہش باجے روت لی بیدار گچن دبن اس واج پانو آرام کرو سواریا یم نہیں کر وطن کی یم نہیں خلاف تلوا انگیش یم نہیں خلاف کرو بنی بالسی مستحکم یہ مہش تو مسلمان یم چھت مازمت ہوئے یم پنس گھر اندر اس آرام تراون پتہ اس بے آرام وسن پتہ اس پن بستر اتھی تراون پتہ اس پن مکان تراون پتہ اس پن آرام تراون پتہ اس یون حجر مبارک اس نبر کن بہنی پتہ اس رات گزارن حجر مبارک اس نبر کن باجے روایت اس اندر آمت روت لے اس انگیٹی نیرن حجر مز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امن رس پتہ آسن نبر کن مشکا آسن اتہ آسن مسلمان آرام ترت اس آسن ات چوکٹس پہ اس براندس پہ آسن پن کل ترت بظاہر اس آسن امس آرام لیکن یہ اس آسن بیدار یہ اس پراڑن کز کرم حجر مز آلو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے براندس پہ بہن والے مت پھلی چھ ضرورت آب بوتل ہن چھم ضرورت آب مگین چھم ضرورت روایتن اندر شامت اک دو درائی روت لی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتی اوس اخ مسلمان براندس پہ انسی لوگ پائے مبارک سے ٹھکر انسی کرخ نیرت
أمس أي عظمت والي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ٹھکر آز لوگم فرمونا سارا مان کیا منجك دوبن جنت سندر چوئے رفاقت يا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم باچوس راہ قربان کرن باچوس دوخ قربان کرن ناز پن عیال ترومت ناز پن دستر ترومت ناز پن مخان ترومت بش سیون برانڈ اس پہ بش سامو چوانس خجرس نبر کن آرام تراون خاطر يل ٹھکر لوگو دمس مان کیا منجے دوبن جنت سندر چوئے رفاقت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمون البدل كي همم دوبن بدل كي احشم ضرورة مكان من اش عارضي صحت من اش عارضي بدل كان كي اتصار اش عارضي نها چون رفاقت جنت سندر ضرورة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمون سيارا تلچي ات معاملة سندر صادر حضرت محمد عربي صلى الله عليه وسلم بكسرت السجود تلچي نغرت زاد زاد پارن ات معاملة سندر کر مدد حضرت رسول أكرم صلى الله عليه وسلم من صحابن حق وتنقيد كي قتي يز عمل قتي سهن عبادة قتي يز روتل قتي يز دول قتي يون خرچاون اور مسلمان و قرآن مجيد ان قربا يار يود اخصفت فرمو قرآن مجيد ويخسرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة يمو اشتو مسلمان يمو اشبان ضرورة من داسن يمو اشبان حاجة من داسن يمو اشبان بوكا آسن يمو اشبان بياسا آسن لیکن يمو اشبان بحش محسوس کرن يمو اشبان ضرورة محسوس کرن ربن کرے قرآن مجید اس اندر تاریخ ويوسرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمبر وزيد انسان يمنا چي پان ضرورت آسن يمچي پان ضرورت مند آسن لیکن يمچي بیسی ترجی دیون يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت انس فرماون رضي الله تعالى عنه فرماون يا المسلمان مكة المكرمة بیٹھائی حجرت کرت وقت مدينه طيبه سندر هجرت کرن ولن نروس عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه ياو هجرت کر يوت مدينه طيبه سندر يم بني بوي بوي انصار تو مهاجر حضرت رسول كريم صلى الله عليه وسلم اي هجرت کرن والو توي ترو مكان تي توي ترو كاروبار تي توي ترو سوري مكه المكرمه سندر لكن مدينه چوين كن توي ترارن مدينه لخشي بالس مدينة صحابو شوتي نال مدرد نخوض رتائات يلي مسلمان مدينة طيبة سندر ووج عج بنائيم ماجر تانسار بوئي بوئي حضرت رسول كريم صلى الله عليه وسلم مسلمان ورشتو وچو تو وچو محبت تو وچو اسكواد و اجسا تو وچو اسكاگه چاكس تهي محبت آسن اسكوداگه چاكس آسن عزت توت آسن اسكتا گيس اكي سخصن مال دوٹ آسن اسكتا گيس اكي سخصن خون دوٹ آسن مسلمان عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه فرماون حضرت انس رضي الله تعالى عنه يلي هجرت كريتا عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه مكي مكمل مدينة طيبة سندر يبنو بوي مدينة سندر حضرت رسول كريم صلى الله عليه وسلم سعد بن ربيع رضي الله تعالى عنه اي سعد بن ربيع رضي الله تعالى عنه يشيو من مكة المكرمة يشنو تج کھڑ امس کھوک مکان تے امس کھوک کاروبار امس کھوک سوری یشی دین کترو مت سوری تری یوتے مدینے طیبہ سندر ونچی چون بوئے ام چھ چون بوئے گندراون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے صاحب بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ام چھ چون بوئے گندراون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمو کو بوئی توان امو کر تیت بائی چارا امو کر پانوئی توت محبت مسلمانو سیرت مبارک پڑی وش خود بوئی چارا کرو وش کی تعریف کریم رب العالمین وش کن تعریف چیم حق دار وش کس عظمت چیم بیان کرم قرآن مجید سن رب العالمین سعید بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ لغوان امی صبد رحمان بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اینانی بایا چتروت مقت المکرم سندر سوری چنا چھیکین پروائی
كازي بكشوز مدينة خروزن وول ناچه ربني يري كرمت ناچه واريا باغار باكشي مالدار باكشي آسن وول اناني بايا تحقل روح ميون بوي محمد عربي صلى الله عليه وسلم اناني بايا والجقود بيامو دشوي بوي والبتراوي وراست براكن والبواني وراست كوتاچم بواني نكوتاچو مال نكوتاچو دولت نكوتاچو جاواش مدكرم رب العالمين نتا وانجز روح ميون بوي وأن يقول لك أن رسول الكريم صلى الله عليه وسلم أن بايا والسات لاغو تراكر أتكارو نيازبا نيازب نيازب غو تون تنيازب غو ميون كاجة سددوك مي بول حضرت رسول الكريم صلى الله عليه وسلم إيش سيرة إيش صحابة إيش صحابة نز عظمت إيش صحابة نز قوم اور ام پر یتو ہو فرمائے اس نے ام پر لوگو سنن اے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ یہ گو دنیاوی مال متا داکت گو نش رب العالمین زگر واجی سوزمس نش زگر واجی نکاح اندر ولتل پر نظر یمن دوان متعلق یچ پسندی تمیز دم طلاق تمیز دم طلاق سگزار عیدت عیدت گزارن پتن تو پنس نکاح سنگا اس بج گزرے بھائی بھائی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یلی بوز عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ ان بوز بارک اللہ لك فی اہلک و مالک نانی بایا اد بوئی تو انس کنے رش پروردگار اد بھائی چاراس کنے رش پروردگار چپانن مال مبارک سبان بھی گھر واج بھی مبارک نہ صرف بازر چھوا نہ بازر چھوا دھاو یہ بازر اسمت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو چامن کھنن یو چامن کھنن یو چامن کھنن سندر مہیر ادرا مدین کس بازر سندر ادرا چامن کھنن خطر لیکن وچھو کامی یہ بھی تکام رہنی یلی چامن کھنن تو سیون اجو زیانن شہر اجو زیانن پانچ داعي هتوز غير ثاوت داعي هتوز تلن يو سواد اندار خدمة رسول الله سلام يا كم آج دوش كم وي كم ستا زينين يا رسول الله سلام ترحتا زينين عيال ده حكم ضرورة ده حكم بامس ده توم يا رسول الله سلام اسلام است چنا ضرورة اسلام است چنا ضرورة بابد الرحمن بن عوف آز آس چوين اس خدمت سندر يا چو چوين اس خدمت سندر مال پیش کرن يلي سياقة يلي عزمة يلي انداز مش رسول كريم صلى الله عليه وسلم يوردت الدعاء حضرت رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم باتوس كوشر فوش يلي نتوس طلن باتوس السون بناون پروردگار وانگو كار بنو انس يلي سادن وول بنيو اسلام يلي سادن وول بنيو پیغمبر اسلام حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مش عزمت يمن صحابة الكبار الله تعالى عطا کرمت يمن خرچاون وول يمن دن وول يمن مج اسلام دوحل دوحل کر خطا يمن مج اسلام روتل روتل کر خطا پروردگار اس منگو رب عز من سے محبت کرن توفیق رب عز من سے محبت کرن توفیق رب عز من سے محبت کرن توفیق رب سان ان حالن پر کر رہا سان ان عیالن پر کر رہا چونکہ میں چھپت جمعہ سندر اعلان کرمت یعنی آج چھو میڈیا دور تو بشوز میڈیا والین تو گزارش کرن یہاں چاٹے نیما یہاں انے نیم کلی جائے انشاءاللہ ین مجید کت چھوز کرن ات مجید مطلق کیم حالات چھو ایتی چھ اکثریت تن پھرکت یمزن بزوئر چھ اسلام اگ لباد لوگ اسلام اگ لباد لوگ لیکن اسلام زیخ کنی کرن ایتی چھو ایسی اک شخصیت ایم سیس ونن چھو منیر سلفی صاحب یل پیت میام اوش یمن سید آو تو ظلم کرن یمائی تو ظلم اس اندر ہے نے سکاسور کیا ہو سک یمائی سنن قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قصور و سیمن یمائی دبن رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس پر یس روی زمین اس پر گوڑنگ نمبر چو سچو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ رب چم گوا یو یو سک قصور اس منیر سال بھی چو اندس خاندان اس یمن افراد نو سوای قصور یمو دو رسول اسفاتیوس روی زمین اسن افضل شخص چو سچو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مش سون ایمان تھی مش سون اعتقاد اگر اتندر کنسی تذبذب آسی تمی چھ پنس ایمان اس محاسب کرو تا
پنس ایمان اس تیل چور چامت تم شن ایمان تیل مستحکم تو مضبوط کیا اج گس پات آسن کہ روی زمین اس پر یس پیغمبر او پات عظمت وال شک چھ سچ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کیا جو اچھ ونن روی زمین اس پر جس گوڑنک نمبر چھ سچ صدیق دا پہلا نمبر یہ چھو تے بوزن علی دا پہلا نمبر کشن صحیح کیا اشن اسلام کیا اشن اسلام اس مخالفہ چونکہ ان صاحبن پر جسی عشقہ ان اسی تاو واریا ظلم کرن ظلمی کا الفاظ ون بھائی ام انداز یہ شپیو ایک سکون سندر مسجد میں تاچھ لگتی مسجد یہ شپیو کون سندر بیت چھئے دبی الفاظ اندر فون کرن ام دوست مرکزی قیادت چلاون مولانا شوکت احمد شاہ رحمت اللہ علیہ شوکت سبوت بہدر ایمیل بود دنس منیر صاحب چکا جی وادن دنس وادنا بسوس مجید جمز روتل چھ بچھت میں پانن گار گچھت میں چھن پانن عیال ویکن محفوظ باسن نینس عیال چھو خطر نینس پروگرام چھو خطر شوکت سبوت اچھو من بامبر شوکت سبوت ویتتراؤنا آرام ویند بیارام کرو صدر جمعیت ان کھٹ کھٹو امی ساتھ ہندوستان اچھ حکومت وقت اچھ حکومت کشیر اندر ان زیتے دیستستان کرن فون ڈیوڈینل کمیشنر اس کرن فون دبنیس اگر منیر سلفی سندس والس کھلل ووچی یاد تھوئیزی چوشت سبن جمعیت اہلی جمعو کشیر سالی مسلمان اس پروگرام کیا ہے ایک بستی اندر چھ مجید بناوی اب کتا لول گسو اس بارے صحابن سے محبت کو ہی صحابن سے پیس پوٹ اعتقاد تھاول کو ہی یہ لیسی مجید آباد کر ہون ایتیاسی ون ون نے گوڑیوک نمبر چو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نوست ایتیاسی ون ون نے دویم نمبر چو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نوست ترہیم نمبر چو عثمان خنی رضی اللہ تعالیٰ نوست چوریم نمبر چو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نوست ایتیاسی کے ون نے یون حضرت حسن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ شڑن سید گندن شڑن سید گندن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجید مزرائے بخاری شریف روایت مجید مزرائے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھو سوچ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جو شڑ شڑ گندن یہ من اندر جو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایتن اندر چاہمت صدیق اکبر انتوش دور ایم پر جسن تھف حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایم پر برن پنن شانن پر دنس پیدا اکعبی و امی اے حسن و یحمی و المول موجویند چو سی پنن شانن مبارکن پر تلن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤن پنن شانن پر تلن ایم پر دنس اے حسن گبرا ناچو چو خوش لگن باچو چاسی محبت کرن کہ آج چاہتو شکل رالن حضرت رسول کریم سوید حضرت علیہ سوید چکن شکل رالن حضرت علیہ نیل بوز انترو اصل انساو تبسم یعنی محبت اوز کرن حضرت حسن دا حضرت حسین سوید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مجد بلاؤن لداک سندت آج چاہتی انتظامیات اجازت ممت اللہ تعالیٰ کریم یین خانت آباد یین اس عزت اس کرن گرر یعنی خانن کرن روش یعنی عیالن کرن روش یموت کر فراغ دلی سان یہ دعوت قبول دبک منوان اندر نبر ہر بون لکڑ بڑ ماج بینی کوری مستراد مرد ہے آج دمو سوری ایت لداخ مجید خطر آج مجھ بتو کوتا محبت کریو یعنی صحابت اس کے بارن سوری تو کوتا توچ چھو صحابت اس کے بعد مشن چھو مجید چھو بناوئی یہ ان چیز دفاع سندر انشاءاللہ اس لداخ سندر بناوئی آج مجھ بے اچھول کے ساتھ ریکارڈ تھا ان انشاءاللہ یوسی اتساس آج میر جو نے چند ورائی کروئی اگر سپنس منٹ ہاتھ سیئر تو گیچر بششو یہاں جی ریشت تھاپ کر اتمان کی مانگن کیا جی ضرورت چھ ضرورت چھ ضرورت چھ یہ چھ مقام یہ چھ مرتب یہ مجید چھ آج پانن مقام آخ نشت باسن اگر اللہ تعالیٰ یہ تو بہار آئی شروع تم دوچن دور کیا یہ لیتے مشید بنو یا سگئی ام المساجد یہ مجید بنائی انشاءاللہ واریان مجید یہ مجید بنائی واریان درزگاہ انشاءاللہ کیا جی تقدو چھ تحریک چھ پروگرام چھ یہ مجید پر سوئی گسے انشاءاللہ اس لئے چھ میں گزوری اندر نبر آز میر جو نے کوئی دن ورہ اگر کمیسے دوہی تیسن کمیسے پونسے تیسن کمیسے ہاتھ کمیسے ساس اگر کمیسے آز
رب سن رضا خاطر پیدل تہ پیو اوڑ کلو میٹر پکن پرواہ چھن کہین رب العالمین سن رضا خاطر کریو تہ آج بنائیو تہ پنن وات جنت وات ان شاء اللہ اگر نبر کن تہ آس انتظامیہ اندر کا مستوراتن تہ چھس بہ گزارش کرن ہر تہ چھس بہ گزارش کرن آج تھیو تہ ساری پاس لحاظ امہ جماعت کے ساتھ اعلانس حضرت صحابہ سے دفاعی صحابہ پروگرام چھ چلاون تین سے دفاع اندر کریو تہ آج پونس خرچ ان شاء اللہ کیاز مسجد چھ بناون عظمت صحابہ دفاعی صحابہ پروگرام چھ ان شاء اللہ یہ آج وچھ بہ یعنی اچول کن مسلمان دورت رب العالمین کرن تہ دنیا آباد تہد آخرت کرن آباد پروردگارا سن حاجات کروا پروردگارا سن مشکل کرال